السلام علیکم میرے دوستوں اور بھائیوں، کیسے ہو؟ جو بھائی حسین مرغی اور مرغیوں کا شوق رکھتا ہے وہ میری ویڈیو پلیز لازمی انت تک ضرور دیکھیں۔ بھائی جان، جب آپ صبح سے مرغیاں اپنی باہر چھوڑ دیتے ہیں، صبح کے وقت سے لے کر دوپہر تک آپ کی مرغیاں باہر رہتی ہیں، تو اس وقت کچھ نہ کچھ تو کھا پی لیتی ہیں، لیکن پھر بھی ان کی بھوک رہ جاتی ہے۔ تو اس لیے میرے بھائی نے ان کے لیے خوراک تیار کی ہے ماشاءاللہ سے۔ یہ دوپہر کا وقت ہے، یہ ماشاءاللہ بہت ہی بھوکے ہیں۔ اس لیے میرے بھائی نے ان کے لیے آٹا گوندا ہوا ہے۔ دوپہر کے وقت یہ اپنے بھائی جان ضرور کام کرنا ہے، ان کی بھوک ایسے ختم نہیں ہوتی، یہ بھوکے رہ جاتے ہیں۔ یہ چیک کریں ماشاءاللہ سے کس طرح سے یہ کھا رہے ہیں آٹا گوندا ہوا۔ تو آپ نے صبح کے وقت بھی ان کو آٹا ڈالنا ہے اور دوپہر کے وقت بھی ڈالنا ہے، اس سے یہ بڑے ہوں گے اور یہ صحت مند اور تندرست رہیں گے۔ شکریہ۔